Buon il regime. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وهو خير معين بيج نمبر 469 نو احادی عشر آج افعال مقاربہ کی گفتگو ہے مقاربہ یعنی قریب ہونا خبر کا اسم سے قریب ہونے کے بارے میں افعال مقاربہ بیان کرتا ہے زید کا قیام قریب ہے اب یہ قریب ہونا بھی تین قسم کا ہے رجاءً یعنی امید کے قریب ہے وحصولاً یعنی کام کا امید سے نکل کر حاصل ہونا قریب ہے امید نہیں بالکل حاصل ہونے والا ہے یقینی طور پر حاصل ہونا لیکن قریب ہے وَأَخْزَنْ فِيهِ یعنی کام شروع ہو چکا ہے اور قریب میں شروع ہوا ہے تو تینوں قریب ہیں لیکن قریب قریب میں فرق ایک امید ایک حصول اور ایک آغز آغز یعنی شروع ہو جانا ہے تینوں قریب قریب ہے اخزن تین تیسرا بتائیں تیسرے کام شروع ہو چکا ہے قریب میں شروع ہو چکا ہے کہتے ہیں کہ پہلا والا جس میں امید کے قریب ہے لفظ اسا ہے جو خبر کا اپنے اسم سے قریب ہونے کی امید ہے دوسرا والا یعنی کام کا حاصل ہونا قریب ہے نہ امید ہے وہ ہے قادہ اور تیسرا جو کام شروع ہو چکا ہے قریب میں ہی وہ ہے کربا تیروں جو ہے الگ الگ کام کے لیے کربا قادہ اور اسا تینوں کام کے لیے ایک صیغہ مشترکاً استعمال ہوا کرتا ہے وہ ہے اوشکا یہ کبھی اسا کے معنی میں استعمال ہوتا ہے کبھی قادہ کے معنی میں استعمال ہوتا ہے جبکہ کربا ہمیشہ شروع کام کے لئے استعمال ہوتا ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم بہی نستعین وہو خیر معین النوع الحادی عشر گیارویں قسم افعال المقاربت وافعال جو خبر کو اسم سے قریب کرتے ہیں وَإِنَّمَا سُمِّيَتْ هَذِهِ الْأَفْعَالُ أَفْعَالَ الْمُقَارَبَةِ ان افعال کا نام افعال مقاربہ رکھا گیا ہے لَعَنَّهَا وُضِعَتْ لِدُنُوبِ الْخَبَرِ إِلَى فَائِلِهَا فائل کا مطلب اسم ہے کیونکہ یہ افعال وضع کیے گئے ہیں تاکہ خبر کو اپنے اسم کے قریب کرے دنوں نے قریب کرنا قریب کرنا کس طریقہ رجاءً امید کے قریب ہو او حصولاً یعنی حاصل ہونا قریب ہے او اخذاً فی ہے یعنی اس کام کے اندر شروع ہو چکا ہے اخذ کرنا لے لینا شروع ہو جانا وہی اربعت و افعالن اور یہ چار افعال ہیں الابل و اصا پہلا اصا ہے دوسرا قادہ تیسرا کربا و رابع اوشکا اوشکا جو ہے قادہ و کربا دونوں کے معنی میں
فعملها كعمل كان افعال مقاربه کا عمل کانا کے عمل کی طرح ہے لانها من اخوات کانا کیونکہ افعال مقاربہ اصل میں کانا کی بہنوں میں سے ایک ہے لکونها ایضا لتقریر الفاعل على صفت بسبیل المقاربت کیونکہ یہ افعال مقاربہ بھی فاعل کو ایک ایسی صفت پر ثابت کرتا ہے تقریر ثابت کرنا فاعل کو یعنی اسم کو ثابت کرتا ہے کہ ایسی صفت پر صفت یعنی خبر بسبیل المقاربت قریب کی راہ سے قریب کی راہ سے رجاء یعنی امید کے قریب ہو او اصولا یعنی حاصل ہونا قریب ہے او اخذا فیہ اس کام کے اندر شروع کر دینا قریب ہے الا انہ افردہا بالذکر لاختصاص خبرها بالفعل المضارع مگر ایک مصنف نے افعال مقاربہ کو افعال ناقصہ سے جدا ذکر کیا بالذکر افرائیں جدا کر دینا افعال مقاربہ کو بالذکر کانا افعال ناقصہ کے ذکر سے اختصاص خبرها بالفعل المضارع کیونکہ افعال مقاربہ کی خبر ہمیشہ فعل مضارع آیا کرتی ہے مخصوص ہے وہ وامتناع تقدیم خبرها علیہا اور منع ہے کہ افعال مقاربہ کی خبر اس افعال مقاربہ کی خبر خود افعال مقاربہ پر مقدم ہو جائے وہ منع ہے ممتنع تقدیم خبرها علیہا ممتنع ہے کہ مقدم کریں خبر افعال مقاربہ کو خود افعال مقاربہ پر وجواز تقدیم خبر کانا علیہا جبکہ خبر کانا کو مقدم کیا جا سکتا ہے خود کانا کے اوپر لیکن افعال مقاربہ کی خبر کو افعال مقاربہ پر مقدم نہیں کیا جا سکتا ہے کیونکہ کانا جو ہے قوی ہے اور افعال مقاربہ کا عمل ضعیف ہوا کرتا ہے وَأَمَّا عَسَى فَهِيَ غَيْرَ مُتَصَرِّفَةً عَسَى جو ہے افعال مقاربہ میں سے اور یہ متصرف نہیں ہے جامد فعل ہے اس کو عَسَى يَعْسِي آسِيُن اس طرح استعمال نہیں کر سکتے ہیں اس کو مشتق نہیں قرار دے سکتے فَخَبَرَهَا فِعْلُ الْمُضَارِعِ مَآَن اور عصا کی خبر فعل مضارع ہوگا لیکن ان کے ساتھ آئے گا نہ وہ عصا زید ان یخرج امید ہے کہ زید خارج ہو ان کے ساتھ ان یخرج ہے فقط تحذف ان اور کبھی کبھی ان کو حذف کر لیا جاتا ہے تشبیہاً بکادا کادا کے ساتھ شباہت دیتے ہوئے نہ وہ عصا زید ان یخرج زید امید ہے کہ خارج ہو وقد تقع ان مع الفعل المضارع فاعلا لها اور کبھی کبھی ان کے ساتھ فعل مضارع جب واقع ہو جائے تو عصا کا فاعل ہوگا وہاں پر خبر موجود ہی نہیں ہوگی صرف فعل مضارع کے اوپر ان داخل ہو کر عصا یا کادا کے لیے واقع ہو جائے گا جیسے ابھی مثال آئے گی عصا ان یخرج زیدن زیدن فاعل یخرج اور ان جو تاویل مصدر ہو کر کے فاعل عصا واقع ہوگا یہاں پر جو ایک خبر نہیں ہے ڈائریکٹ ان یخرج زیدن آ گیا ہے درمیان عصا زیدن ان یخرج نہیں ہے زیدن اس میں عصا ہو جائے ایسا نہیں ہے بلکہ ان یخرج زیدن پورا مل کر کے تاویل مصدر ہو کر فاعل عصا واقع ہو گیا فقد تقع ان مع الفعل المضارع فاعل لها کبھی کبھی ان فعل مضارع کے ساتھ مل کر فاعل ہو جائے گا افعال مقاربہ کے لیے ویختصر علیہ اور اسی فاعل پر ہی اکتفا کیا جائے گا وَحِينَ اِذِن تَكُونُ تَامَّةً اس وقت جو ہے افعال مقاربہ تامہ واقع ہوگا کیونکہ خبر کا محتاج نہیں فاعل پر اکتفا کیا ہے نہ ہو اصا اَن يَخْرَجَ زَيْدٌ اصا جو ہے اس کا اسم موجود نہیں ہے صرف خبر ہے جو فاعل بن گئے تاویل مصدر ہو کر اَن يَخْرَجَ زَيْدٌ زَيْدٌ فاعل يَخْرَجَ اور ان کے ذریعے تاویل مصدر ہو کر ہو گیا خروج زیدن عصا کے لئے فائل ہو جائے گا خروج زیدن بکادا نہو کادا زیدن یخرجو امید ہے کہ زید خارج ہو بکا خبر و کادا الفعل المضارع بغیر ان اور کادا کی خبر فعل مضارع ہوگا لیکن ان کے بغیر وقد تدخل ان على خبر کادا تشبیحاً بعصا اور کبھی کبھی ان داخل ہوگا قادہ کی خبر پر عصا سے تشبیح دیتے ہوئے کہ عصا کے اندر ان آیا کرتا ہے نہ ہو قادہ زید ان یخرج امید ہے کہ زید خارج ہو فاوشگا نہ ہو اوشگا زید ان یخرج امید ہے کہ زید خارج ہو
ويستعمل استعمال أصا وكادا او شکا استعمال کیا تھا اصا و قادا کے استعمال کی طرح یعنی کبھی ان کے ساتھ ہے کبھی بغیر ان کے ہاں وہ او شکا زید ان یخرجا یہ جو ہے ان کے ساتھ آ گیا وہ او شکا زید ان یخرجا یہ ان کے بغیر آ گیا وہ کربا یستعمل استعمال قادا اور کربا استعمال تھا قادا کے استعمال کی طرح یعنی ان کے بغیر نہ وہ کربا زید ان یخرجا یخرجا بغیر ان کے آ گیا ہے صلی اللہ علیہ وسلم. اب جو ہے ترکیب کی باری ہے انشاءاللہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی ٹھیک ہے. اقارہ متن مفعول باب آپ کے ذہن میں آ رہا ہے مقاربت کہ یہ ماضی وقت کر رہا باپ باپ کون سا پہلے بتا ہاں اکبر بھائی بتائیں گے کہ مقاربتن کیا ہے ماضی مضارے باب باب پکی بات ہے یا بعد موقع نہیں ایک دفعہ بول دیں بات بدلے نہیں ایک بات بول رہے ہیں آپ کون سے ذرا باغ میں پھالا اس پک تو فائنل ہاں تو یہ بتائیں گے کون سا والا مذکر مونس مذکر ہے مونس ہے باب مفعلہ کا مصدر نہیں ہو سکتا جیسے اکبر بھی بتا رہے ہیں باب مفعلہ کا اسم مفعول نہیں ہو سکتا لیکن صیغہ تو ہے کہ نہیں کیوں نہ ہے آتا ہے کہ نہیں مزن باب مفعلہ کا مصدر بھی ہے اسم مفعول بھی ہے اس میں زمان و مکان و مصدر میمی بھی ہے سب پانچ صیغے بنتے ہیں باب مفعلہ کا مصدر ہے وضعت یا تھوڑا سا نیا صیغہ ہے وضعت بتا بھی سکتے ہو آپ بہت آسان بھی بتایا تو مجھے بھی بتا سکتے ہو یہ تو مشکل تھا بھارت ایسا کوئی تعویل ہی نہیں تھا بالکل سیدھے سیدھے ہے نا
دماغ کون سا والا چلنا چاہیے؟ پاگلوں والا تو پھر دماغ چلنا بھی کہتے نا. اس نے جو چلا تھا وہ صحیح چلا تھا. اچھا روز صحیح نہیں چلتا. کیا ہے؟ ماضی مزار مجھول. ماضی مزار ہے. ماضی مزار ہے. ماضی کس باب سے؟ او شکا. ہاں اب جو ہے بجاج صاحب بتائیں گے. او شکا آپ صفت نکالیں. نکل گیا. نکال گیا. پھر کب کب گراتے ہیں؟ فعلن کے دن وصف نہ کرو تو. تو وعدوں نے اصل تو وعدوں نے. ہاں لیکن وہ کیوں ہوتا ہے وہاں پر؟ وصف وعدون ہے اصل. پھر کیوں ہوتا؟ یہاں پر اصل میں مصفا یو صفو سے وہی مضارع کا تابع ہو کر کے آتا تھا. مصدر جو ہے اس وقت مضارع کا تابع. ویسے تو مضارع مصدر کا تابع ہوتا ہے لیکن کبھی کبھی الٹا بھی چلتا ہے. چلو ٹھیک ہے. اچھا بتائیں سر. او شکا. ہاں اکبر بھائی بتائیں گے. چلے او شکا اکرما. صحیح. تقریرون. تقریر کا نام تو سنا ہے نا. تقریرون. شریف. کیا ماضی مضارع؟ شریف. ہاں اکبر بتائیں گے. تقریرون کیا ہے؟ ماضی مضارع. تقریب بتائیں گے. تقریرون. آپ نے تو فعل مضارع بتایا تو سب ختم. ایک دفعہ بتا دیں سوچ کے بتا. تقریب ہی بتائیں گے. شبہ. ہاں اکبر بھائی بتائیں گے. کیا ہے؟ کس کا؟ مصدر باب میں تفعیل ہے. تصریف. کیا ہو گیا؟ چلو ملتا جلتا وزن میں بتاؤ.
سبیل فائل ہے بول کے پھر سوچتے ہیں کون بول رہے ہیں ہمک کے نشانی کو پہلے بولتے اچھا تو یہ اپنے آپ کو اپنے آپ کو بیوقوف کہہ رہے ہیں تو چلو آپ سمجھ گئے ہیں آئندہ تو نہیں بولیں گے نا سر چیزیں ماضی ہے مضارع شریف ماضی ارے ہاں تقریبا بتائیں گے سبیل شریف کیا ہے صفت مشبہ شریف نہیں بتایا یہ نہیں بتایا آپ نے صحیح نکالا افرادا افرادا ہے کیا چیز ادربا کیا چیز ہے ماضی ہے مضارع ہے امر ہے نہیں ہے کیا ہے امر کا کس بات سے کس باب سے آمر کہ لیکن وعدہ ہے کس باب سے ماضی مضارے پہلے ہوتا ہے افرادہ ماضی مضارے متکلم وعدہ کون کون سے وزن پر آ رہا ہے پتہ نہیں افرادن افرادہ بھی آ رہا ہے افرادن افرادہ بھی آ رہا ہے ہاں یہی تو بتا نا آپ کو تعجب تو نہیں ہو رہا صحیح ہاں اکبر بھائی بتائیں گے آپ لوگ کیوں نقل کر رہے ہیں آپ لوگ واپس بات کرتے تو ٹیلی کاسٹ ہو جاتا ہے میسج آنے آپ کو خود اپنا نکالنا ہے اختصاصاً کیا ہے ماضی مضارع مصدر مضارع مضارع فاعل کس سے کس باب سے ذرا با کر ہے کیا ماضی مضارع
ہاں تقریب بتائیے مضارب ہاں ہے کیا ماضی مضارع باپ مضارع بول ضرب آتا ہے ضرب سے آتا ہے مضارب کیا ہے مخالہ سے امتناع ہاں اجاز صاحب بتائیں گے امتناع امتناع اقتران کیا ہے ماضی مضارع اقتران ماضی مضارع ماضی مضارع مصدر کس باب سے منع یا باب بتائیں امتناع باب اختیار تقدیم ہاں تقدیم تقدیم ماضی مضارع کیا مستر ٹھیک ہے یستعملو اکبر بھائی بتائیں گے کیا ہے ماضی مضارع کیا ہے مضارع باب معلوم مجھول ٹھیک ہے متصرفتون ہاں ہاں اور آجاز صاحب بتائیں گے متصرفتون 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 ماضی مضارع جی تقی بھائی بتائیں گے پکی بات تفاعل سے آپ دونوں نے اشتباہ کر لیے آپ تفاعل سے دیکھا نہیں کہ تے اندر درمیان میں تشبیہن
ہاں ہمارے وجہ سے بتائیں گے. اچھا تو تشبیہون بھی بول سکتے ہیں. ہاں تشبیہون بھی بول سکتے, تشبیہن تشبیہون تشبیہن. کتنا آسان ہو گیا, تین تین بتا دیا آپ. تشبیہون بھی بول سکتے, تشبیہون دو الٹا پیچھے نا. ہاں دو الٹا نہیں, ایک الٹا ایک سیدھا ہے نا. تشبیہون کیا ہے, ماضی ہے مضارع کیا ہے. تقریروں کے مدد ماضی مظاہرے کیا ہے یہ بتائیں, وزن نہیں بچا. مدر مظہر ہے کس باب سے, تفیل کا. ٹھیک بتایا, آسان. یقتصرو یہ صحیح نکالا آپ نے. اگر یہ مضارع کس باب سے, یک تصیر نک تصیر. ہاں کس باب سے, تکلیف وعدہ میں. باب کیا باب, باب سے. لیکن افتائلہ بالکل صحیح بتا, افتائلہ بھی صحیح بتا دی. دیکھو وزن کس باب سے, باب نظر اصل میں یہ لے کر آئے تیمال. ہاں کس باب سے, آپ کو دل سے بنے ہوں گے استعمال. باب کون سا ہے, فائل کا اور استفال کا. ہاں ٹھیک ہے, کیا ماضی مضارع ہے تو پھر یہ فائل ہے. کڑھائی واپس ہو جائے رہے. میم آتی ہے نا, میم نہیں ہے میم کا. تو پھر یہ تو دیکھ کے بتا, دیکھ پہلے جو ہے سوچنا چاہیے پھر بتانا چاہیے نا. چلے ہاں جو ایک استفال کا مصدر ہے. ہاں اب آگے جو ہے اکبر بھائی کی سیرت تامتن. اب دسم مضاف ہے تو اس وقت کیا ہے, ماضی مضارع ہے, ماضی ہے.
پکی بات ہے. مصدر ہے پھر وہاں وہاں باب میں فعلا بھی مصدر ہے, یہاں بھی مصدر ہے, دونوں جگہ مصدر ہے. ماضی ہے پکی بات. ہفتے اقسام میں ماضی کی طرح سے آتا ہے, ہفتے اقسام میں تو صحیح آستو مثال آستو مضاف لفیق و ناقص. ہاں لیکن وہ مضاف تو کہہ رہے ہیں, مضاف تو کہہ رہے ہیں, لیکن ہاں مضاف کا ماضی کہہ رہے ہیں. اچھا مضاف کا ماضی, اچھا تو دیکھ لیں نا ابھی اس آگا صاحب کی اجازت سے میں عرض کروں کہ وہ ماضی ہے اور آخر میں تنوین کدھر سے آ گئی بتا, تو غور کرنا چاہیے نا, باقی تو کوئی بات نہیں, کیونکہ وہ تھوڑی سی اعلال ہے تجھ ویسے ذہن سے نکل گیا. اسی تو اسی کو تو وجہ کو سمجھا رہا تھا, پہلے بولیں پھر وہ سوچے پھر تو فائدہ نہیں ہے. میری بیماری یہی ہے. بس پکی بات چلتا کہ وہ بتائیں صحیح, یہ ٹھیک ہے. یہ کب کا ظاہر ہے, آپ نے ماضی کا ہے. ہاں ٹھیک ہے, لیکن ہفتہ اقسام میں جو ہے مضاف کا اس وقت ماضی بھی کہا کہ نہیں کہا, تو یہ تو غلط ہو گیا کہ نہیں. باب مفعلہ کا تو بالکل نہیں ہے, باب مفعلہ میم آتی ہے مسئلے میں مضاربتن سارے بتن کا ہے. تام متن تھا میم کو, میم ادغام کے تام متن ہو گیا. آپ تو اقسام نے ہے لیکن ماضی نہیں ہے, آپ تو اقسام صحیح ہے لیکن ماضی نہیں ہے, اس میں فائل ہے. زار بتن تام متن آدھی تو میں بتاؤں, آدھی آپ بتائیں چلے, آدھی مستقلی محتاج آدھی نادی آدھی نادی تو وہی ہوگا نا, پہلے بولتے ہیں پھر سوچیں گے بعد میں کہ کیا ہو گیا. بیماری ہے تو کیا کر سکتے, علاج بھی نہیں کر سکتے, شام کریں. چلیے ہادی جو ہے بتائیں گے, بتائیں گے اصل میں تو ہادیون, اب بتائیں دارے من یہاں پر زمان ثقیل ڈاٹا دے سمیت کیا ہے باب تفیل کا مجھول ماضی مظاہرے ماشاء اللہ صحیح بات تقریبا تینوں صحیح نہیں کہہ رہے, دیکھو مشکل سی میں احسن تم صلی اللہ علیہ وسلم.